अस्सलाम वालेकुम अंकल। वालेकुम अस्सलाम। मरियम, कैसी हो बेटा? मैं ठीक हूँ अंकल, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक। अच्छा अंकल, आज मेरा सवाल जो है वो आपसे सूरह बकरा की 54 से वर्स से है, जिसको मैं आपके साथ ना शेयर करना चाहती हूँ। स्क्रीन शेयर करती हूँ मैं आपसे। मैं इसका तर्जुमा पढ़ रही थी तो वो मुझे कुछ थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगा। तो मैंने सोचा कि फिर मैंने दूसरे तर्जुमे पढ़े, और जब मैंने सारे तर्जुमे, चार पांच तर्जुमे पढ़े, वो सब में एक ही तरह की बात हो रही है। तो उस पे मैं थोड़ा सा आपसे चाहती हूँ कि आप उस पे थोड़ी रोशनी डाल दें हमको। तो मैं अपनी जरूर। स्क्रीन आपसे शेयर करती हूँ। जी बताओ बेटा, कौन सी सूरत, कौन सी आयत थी? आपको मेरी स्क्रीन नजर आ रही है? हाँ, मुझे दिख रही है स्क्रीन। जी। तो ये 54 है सूरह बकरा की, हम्म। जिसमें अगर हम इसको पढ़ें तो तर्जमा मैं पढ़ूंगी जो पहले मौदूदी साहब का मेरे सामने खुला हुआ है कि याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से कहा कि लोगों, तुमने तो बछड़े को माबूद बनाकर अपने ऊपर सख्त जुल्म किया है, लिहाजा तुम लोग अपने खालिक के हजूर तौबा करो और अपनी जानों को हलाक करो। तो ये बात मुझे थोड़ी सी अजीब लगी कि मुझे समझ नहीं आई कि जानों को हलाक करो मतलब ये कि हम अपने आप को कत्ल करना शुरू कर दें, अपने आप को मारना शुरू कर दें। पहले मैं समझी कि शायद इससे ये मुराद है कि मतलब सोचो, बहुत ज्यादा सोचो तो शायद ये कि ज़ाहिर है, अपने आप को महसूस होगा कि ये क्या हमने किया है। लेकिन जब मैंने आगे पढ़ना शुरू किया दूसरे लोगों का तर्जमा, तो यही वाली बात लिखी गई है। जैसे कि इन्होंने, जालंधरी साहब ने लिखा है कि तो अपने पैदा करने वाले के आगे तौबा करो और अपने तई हलाक कर डालो। चलो, अच्छा, अपने तई उस, का मतलब होता है किल योरसेल्फ। जी, किल योरसेल्फ। उसके बाद फिर हाँ। डॉक्टर इसरार का है, और जिसमें उन्होंने लिखा कि बस अब तौबा करो अपने पैदा करने वाले की जनाब में, तो कत्ल करो अपने आप को। फिर अच्छा। उसके गुड। उस, जी, इसके बाद, ये सुसाइड हो गया। जी, ये हो ये गया। सुसाइड हो गया। और जूनागढ़ी साहब का है यहाँ पे पड़ा हुआ एक तर्जमा, जिसपे उन्होंने कहा कि तुम अब अपने पैदा करने वाले की तरफ रुजू करो, अपने अपने को आपस में कत्ल करो। चलो, अब ये मास मर्डर हो गया। मैस मर्डर हो गया। उसके बाद फिर हम ये इंग्लिश में अगर देखें तो मुफ्ती तकी उस्मानी का है, जिसमें उन्होंने ये कहा, एनस्ले योरसेल्व्स। चलो, वो भी सुसाइड हो गया। ठीक है, अब ये पांच तर्जमे मैंने आपके सामने रखे हैं, जिसके मुझे बिल्कुल समझ नहीं आई है कि ये जो फ़क़्तुलू अनफुसकुम, इसका मतलब ये हमें बताया जा रहा है कि तुम मार दो, कत्ल कर दो। तो हमने तो सुना था कि जी इस्लाम जो है वो बहुत एक ऐसा मजहब है जो कि प्रमोट करता है पीस को, और यहाँ पर हम हलाकत की बात करें, लड़ाई मरने के और कत्ल करने की बात करें, तो ये क्या है? इसको थोड़ा सा हमें एक्सप्लेन कर दीजिए। जी मरियम, आपने ये तर्जुमे देखे किस कदर ढोंढे और किस कदर जो है डाइवर्सिफाइड के। एक कहता है कि सुसाइड करो, एक कहता है मास मर्डर करो, एक कहता है मर्डर करो। और ये फरमा कौन रहे हैं आपको पता है? नबी मूसा सलाम अलैह जी। अपनी कौम से कह रहे हैं कि मास मर्डर करो, अपनी कौम से कह रहे हैं सुसाइड करो। अब आप तसव्वुर देखिए, एक नबी अपनी कौम से किस तरह के जुमले कह रहा है। चलें, इस हम्म। आयत को मैं आपको बाद में समझाऊंगा क्या है। आज मैं आपको थोड़ा सा इस आयत को समझाने से पहले दो लफ्ज कुरान से उठा के रखें। हम्म। कुरान में दो लफ्ज नफ्स और अनफुस, ये दोनों आए। हम्म। ये दोनों लफ्ज वर्ब और नाउन, खासतौर पे नफ्स जो है वो वर्ब भी बन के आया है और नाउन। अच्छा, हम्म। पहले हम लफ्ज नफ्स को लेते हैं। हम्म। नफ्स के मानी एक फर्द या एक इंसान के हैं। हम्म। नफ्स के मानी एक पर्सन, एक शख्स के हैं। नफ्स के मानी साइकी, माइंड, इंटेलेक्ट, जहानत, नफ्सियात के हैं। और नफ्स के मानी एक सब्जेक्ट, किसी खास शख्स के बारे में जब कहा जाए, उसकी पर्सनल आइडेंटिटी, तो वो भी है। हम्म। अनफुस, अगर आप फुसहा में जाके देखेंगे तो अनफुस के बड़े अजीब मानी है, लेकिन मैं उस फुसहा के अंदर नहीं जाऊंगा। कुरान अनफुस को एक दूसरे अंदाज से, जब आप अरबी जबान में कहें इंदा अनफुसहुम, तो इसके मानी होते हैं इन देयर ओपिनियंस,
پتہ یہ چلا کہ انفس کے معنی ہوتے کسی چیز کی رائے رکھنا، کسی بات کے بارے میں سوچنا. اچھا، اب ان چھوٹی سی اس تمہید کے بعد میں آپ کو نفس اور انفس کی آیتیں الگ الگ کر کے دکھاؤں گا. ایک ایک دو آیتوں سے میں آپ کو سمجھاؤں گا. آپ کھول لیجئے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 123. جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا. میں یہیں رک جاتا ہوں. ٹھیک ہے. اب ترجمے دیکھیے گا کہ آپ اس میں دیکھیے گا اللہ سے ڈرو. واتقوا کا مطلب ہوگا اللہ سے ڈرو. اچھا، اللہ سے ڈرو یہ پتہ نہیں کیسے بناتے ہیں اللہ سے ڈرو. واتقوا وقیہ سے بنا ہوتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے پریونٹیو ہو جانا. واتقوا چونکہ یہ پلورل فارم میں آیا تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ بی پریونٹیٹیو، احتیاطی تدابیر برتنا. اب یومن لا تجزی، تجزی جزیہ سے بنا ہے، تھرڈ پرسن فیمینن سنگولر ہے. اب یہ فیمینن کیوں بنا؟ کیونکہ نفس فیمینن ہے، عربی میں نفس مؤنث ہوتی ہے. تجزی کا مطلب ہوتا ہے، یہ جزیہ کا مطلب ہوتا ہے کسی کو ریکمپنس دینا، کسی کو بدلہ دینا. اب دیکھیے میں اس پوری آیت کا ترجمہ کرتا ہوں اتنے ٹکڑے کا. احتیاطی تدابیریں اختیار کرو کیونکہ کوئی بھی سبجیکٹ، نفس کا مطلب ہے سبجیکٹ، کوئی بھی سبجیکٹ یا کوئی بھی شخص کسی اور کا بدلہ کسی بھی چیز میں نہیں پائے گا. کتنا کلیئر ہو کے آیا کہ نفس کا مطلب ہے یہاں ایک شخص یا سبجیکٹ. جی ٹھیک ہے. اچھا، غلطی آپ نے کی، سزا بھی آپ نے کی. ٹھیک ہے. اگر کووڈ ویکسین آپ نے نہیں لگائی ہے تو کووڈ آپ ہی کو ہوگا کیونکہ آپ نے کوئی پریونٹیو میجر نہیں لیا. ٹھیک ہے. یہاں تو لفظ آیا یہ نفس سبجیکٹ کے لیے. اب دیکھیے لفظ نفس سوچ کے لیے کیسے آئے گا، جسے میں سائیکی انٹیلیکٹ کہتا ہوں. اس کے لیے آپ بقرہ میں ہی چلے جائیے آیت نمبر 130. جی ٹھیک ہے. ومن یرغب عن ملت ابراہیم الا من صفح نفسہ. ہم یہی رک جاتے ہیں. اب یہاں پر لفظ یرغب ان، اسی سے یہ لفظ پتہ ہے کس سے بنا ہے؟ رغبہ سے. اور رغبت، رغبت آپ کو پتا ہے راغب کیا مطلب ہوتا ہے؟ کسی چیز سے وابستہ ہونا، کسی چیز کی طرف دوڑنا. لیکن آپ کو ایک عجیب چیز بتاؤں کہ یرغب ان جب لگ جاتا ہے تو اس کے معنی اپوزٹ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. راغب کے معنی سے اپوزٹ چلا جائے گا. یرغب ان کا مطلب ہوتا ہے کہ وابستگی کا انکار کر دینا. ہے نا حیرت انگیز بات. یعنی ان جو ہے وہ یہاں پر اس کے میننگ کو اپوزٹ کرنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے. ایگزیکٹلی. حالانکہ قرآن میں راغبون بے شمار دفعہ آیا ہے، اور راغبون کا مطلب ہم ترجمہ کرتے ہیں کسی چیز سے وابستہ ہونا، راغب ہونا کسی چیز کے مطلب طرف. لیکن یہاں پر اس کو مضارع لگا کے یرغب ان، جب یرغب ان ہوا اب معنی اپوزٹ ہو گئے. وابستگی سے انکار کر دینا ہے. اچھا، صفحہ کہتے ہیں اسٹوپڈ یا فول، بالکل بے وقوفی والی بات کہتے ہیں صفحہ. اب یہاں لفظ نفس ہو، اس کی نفس یا اپنی نفس. اب صفحہ نفس ہو، آپ نے اپنی نفس کو فول کر دیا. کیا ہوا کہ آپ نے اپنی سوچ میں کوئی بے وقوفی کی بات لے آئے، ہوش سے کام نہیں لیا. اب دیکھیے ترجمہ کیا ہو گیا. جس کسی نے بھی ابراہیم کے طور طریقے سے وابستگی کا انکار کیا، وہ اپنی سوچ میں ایک بے وقوفی لے آیا.
اس نے ہوش سے کہا. ہوں اب یہاں سبجیکٹ نہیں ہے, یہاں سوچ آ گئی. جی وہی لفظ نفس ایک دفعہ سبجیکٹ کے لیے اور ایک دفعہ سوچ کے لیے آیا. اب میں ایک مثال اور بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے لیے بھی لفظ نفس استعمال فرماتے ہیں. سورہ انعام آیت نمبر 12. سورہ انعام کی تھوڑا وقت لے رہی ہے یہ لوڈ ہونے کے لیے. ہاں تھوڑا سا وقت لے لیے, سلو ہے انٹرنیٹ. جی جی آ گئی. بہت لمبی آیت ہے لیکن بسم اللہ الرحمن الرحیم میں یہاں سے شروع کرتا ہوں. قل للہ کتب علی نفسہ رحمتہ. اتنا پورشن آپ دیکھیے جی یہاں سے کہ ان کو بتا دو, انہیں بتا دو کہ اللہ نے اپنی ذات پر, اب یہاں نفس جو ہے ذات بن گئی, پرسن بن گیا, اپنی ذات پر, کیونکہ اللہ تو پرسن نہیں ہے نا, اللہ تو ایک اینٹی ہے. تو اللہ نے اپنی ذات پر رحم کو لازم قرار دیا ہوا ہے. اب دیکھیے نفس تینوں طریقے سے آ گیا, سبجیکٹ کے لیے آیا, پرسن کے لیے آیا, سوچ کے لیے آیا. جی ٹھیک ہو گیا. اب آتے ہیں ہم لفظ انفس کے. جی جیسے کہ میں نے کہا کہ انفس کے معنی ہوتے ہیں اوپینین, آپ کی رائے, پھر وہی آپ کی جو آپ نے سوچا ہوا ہے. بڑی ایک ہی آیت سے آپ کو تمام بات سمجھ میں آ جائے گی, اور وہ ہے سورہ رعد, رعد ہے نمبر 13, اس کی آیت نمبر 11 کو. جی بہت لمبی آیت ہے جی لیکن میں اس کا ایک ٹکڑا آپ کو بتاؤں. یہاں سے دیکھیے, ان اللہ لا یغیرو ما بقوم حتی یغیرو ما بانفسہم. بڑی مشہور آیت ہے, علامہ کا ایک شعر بھی اس کے اوپر. ٹھیک ہے, اب دیکھیے اس کے ترجمے میں آپ سب کو پڑھ لیجئے گا. یہ کیا لکھتے ہیں, حقیقت یہ ہے کہ اللہ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ اپنے اوصاف نہیں بدلتی. دیکھیے اب انہیں پتا ہے کہ انفس کے معنی کیا ہے. دوسرے صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ اپنی حالت نہیں بدلتی. جی انہیں معلوم ہے انفس کے معنی کیا ہے. جی رائٹ, اور وہاں انہوں نے بقرہ میں کیسا غلط ترجمہ کیا. ٹھیک ہے, اب دیکھیے یہاں کیا ہے, جو خود اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتی. ہاں جی, جو خود نہیں بدل لیتے. ہاں یہ ترجمے صحیح کر رہے ہیں. جی اب اس کا ترجمہ یہ ہے, اللہ does not bring about a change in any group of people until they bring about a change in their opinion. اللہ کوئی تبدیلی کسی قوم میں نہیں لاتے جب تک کہ وہ خود اپنی رائے تبدیل نہ کرتے. یہ کتنا ایک کامن, ایک جنرک بات اللہ تعالیٰ نے فرمائی جی ہے نا. اب یہ جانتے ہیں انفس کے معنی کیا ہے, لیکن آپ دیکھیے وہاں پر کتنا غلط ترجمہ کیا. اچھا اب آپ کھولیے سورہ نحل کی آیت نمبر 72, 16 کی 72. میں اس کی عربی پڑھوں گا, آپ اس کا ترجمہ پڑھیے گا جی, اور اب مجھے بتائیے گا کہ آپ کو کیا سمجھ میں آئے. واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا وجعل لکم من ازواجکم بنینا وحفدۃ ورزقکم من الطیبات افبالباطل یؤمنون وبنعمت اللہ هم یکفرون. اب آپ اس کا ترجمہ پڑھیے. جی پہلا ترجمہ جو میرے سامنے مودودی صاحب کا جالندری کھلا ہوا صاحب, جالندری صاحب والا سب سے چلے, نیچے والا پڑھ دیں, سب سے نیچے والا پڑھ وہ جونا گڑھی صاحب کا ہے سب سے نیچے والا. چلے جالندری تو صاحب کا, جو انہی کا جونا گڑھی جالندری صاحب کا وہ سیکنڈ نمبر پر ہے. جالندری صاحب کا نہیں, آپ نے 71 کر دی ہے, 72. ہاں اب یہ جوناگڑھی صاحب کا ترجمہ پڑھیے. اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تم میں سے
तुम में से ही तुम्हारी बीवियां पैदा की और तुम्हारी बीवियों में से तुम्हारे लिए तुम्हारे बेटे और पोते पैदा किए और तुम्हें अच्छी अच्छी चीजें खाने को दी। क्या फिर भी लोग बातिल पर ईमान लाएंगे और अल्लाह ताला की नेमतों की नाशुक्री करेंगे? अब अ, देखिए यहाँ अच्छा। अनफुस, अनफुस को कैसे क्या अच्छा, समझिए आप इस। अंकल, हाँ जी, मैं एक मिनट, ये तो हम अनफुस को तो हम पहले बाद में लेते हैं। आप मुझे एक दो चीजें इसमें पहले बता दीजिए। इसमें मुझे ये बात समझ नहीं आई कि आपसे खिताब हो रहा है, आदमियों से, जैसे मुझे तो लग रहा है कि खिताब हो रहा है कि तुम में से तुम्हारी बीवियां पैदा की, यानी कि आदमियों में से उनकी बीवियां कैसे पैदा होती हैं? और फिर उसके बाद तुम्हारी बीवियों से तुम्हारे लिए तुम्हारे बेटे और पोते पैदा किए। ये जरूरी तो नहीं है कि बेटे और पोते ही पैदा हो। ये भी तो होता है कि किसी की सिर्फ बेटियां होती हैं, उसके पोते तो नहीं होंगे फिर। और तीसरी जो चीज जो मुझे जिस पे बहुत ज्यादा अजीब फील हुआ है कि ये है कि जिसमें आगे जो नेमत की जिक्र किया गया है, तो यहाँ पर नेमत जो है वो सिर्फ बेटे और पोते का जिक्र किया जा रहा है, यानी नेमत के साथ जो उसकी बात की जा रही है कि क्या फिर भी लोग बातिल पर ईमान लाएंगे और अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री करेंगे। यानी बेटे और पोते ही सिर्फ नेमत होते हैं, बेटी कुछ भी नहीं होती, यानी उसका यहाँ पे कोई जिक्र ही नहीं है। तो ये देखिए मुझे आप से कितने सवाल उठ गए देखिए आपके इस छोटे से तर्जुमे की वजह से। जी। चलें अब आप कहती हैं तो मैं इस आयत को थोड़ा सा ओपन करता हाँ जी। हूं। जाला, सबसे पहले वल्लाहु जाल, हम्म। जाला किसी ऐसी चीज के बनाने को कहते हैं जिसमें मटेरियल नहीं इस्तेमाल होता। ये खलका नहीं है, हम्म। खलका और जाला में ये फर्क है। जी, ठीक हो गया। जैसे जैसे अल्लाह ने फरमाया ना कि अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फराशा, हमने हम्म। जमीन को तुम्हारे लिए बिछौना बनाया। हम्म। अब इसमें कोई मटेरियल इस्तेमाल हुआ नहीं, कोई हम्म। मटेरियल नहीं इस्तेमाल हुआ, जमीन पहले से बनी हुई थी। अच्छा, दूसरा, इन्होंने बनीन को बेटे बना दिया, हम्म। जबकि ये बनी बनू से है, इसको कहते हैं स्ट्रक्चर। अब देखिए कुरानी की आयत में बुनियानुम मरसूस आया है, हम्म। जिसके मानी होते हैं कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर, हम्म। सीसा पिलाई हुई दीवार। अच्छा, हफदतन, हफदा यहफिदु हफदतन, ये मस्दर है। हफदतन को इन्होंने बना दिया ग्रैंड सन, ग्रैंड हम्म। डॉटर नहीं, हम्म। ग्रैंड डॉटर नहीं है, ग्रैंड सन। हम्म। हम्म। ठीक है, जबकि ये ताए मरबूता के साथ है और इस पर तनवीन है जो कि हाँ जी। मंसूब हालत में है, दो जबर है। जी बिल्कुल। इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखना है तर्जुमा करते हुए। जी। अच्छा, हफदा से जब एक एडजेक्टिव बनती है हफीद, हम्म। मैं इतनी लंबी लाइन बोलूंगा हफीद क्या चीज है, सुनिएगा। हम्म। हम्म। हफीद कहते हैं असिस्टेंट्स हु वर्क इन ओबीडियंस टू ऑर्डर एंड स्ट्राइव टुगेदर इन क्विकनेस। ऐसे हम्म। मददगार को, ऐसे मददगार को जो हुक्म की तामील करे और इस हम्म। काम को जल्द करने की सलाहियत रखते हैं, ऐसे अच्छा। शख्स को हफीद कहते हैं अरबी में। अच्छा। अब मैं अल्लाह के अल्फाजों की जब सही तर्जुमानी करता हूं ना, तो लोग मुझे कहते हैं डॉक्टर साहब आप अल्लाह के अल्फाज बदलते हैं, आप शिर्क करते हैं। हम्म। इन्हें ये अच्छा लगता है कि ये हफद को सिर्फ ग्रैंड सन पढ़े, लेकिन जब मैं उसके सही मानी बताता हूं तो ये मुझे मुशरिक बनाते हैं। अब आप देखिए इसका तर्जुमा क्या है। मैं ज्यादा डिटेल में आगे नहीं जाऊंगा, मैं इसकी सही तर्जुमानी आपको करके दूंगा। अल्लाह ने तुम्हारी जैसी राय रखने वालों को अनफुसकुम, योर हम्म। ओपिनियंस, तुम्हारा रफीक और तुम्हारा साथी बना, हम्म। और उन्हीं साथियों को एक मजबूत मददगार जो हुक्म की तामील में जल्दी करते हैं करने वाला बना। हम्म। फिर तुम्हें ऐसा रोजगार दिया जो उम्दा तरीन था, मिनत तय्यबात। हम्म। इसके बावजूद तुम बातिल यानी झूठ का एतबार करते हो और अल्लाह के इनामात को मुस्तरिद करते हो। हुम यकफुरून, हम्म। देखा, इसमें फिर एक राय रखने वाले राय लोग, रखने वाली, जी बिल्कुल। ये ना अजवाज बीवी है, इनको हम्म। जहां लफ्ज अजवाज नजर आता है वो उसे बीवी बनाते हैं, हालांकि हम्म। जौज
साथी को कहते हैं। एक हम जैसे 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 जूते का जौज, जूते का पेयर, सॉक्स का जौज, और ये जो मेरा चश्मा है ये भी जौज। अगर इसमें से एक शीशा टूट जाए तो ये बेकार हो जाए, एक जूता खो जाए तो जूता बेकार। मैं इसकी जौज तरफ भी अंकल थोड़ा सा ये ध्यान अपने व्यूवर्स को दिलाना चाहूंगी कि यहाँ पर इसका मतलब अनफुसकुम का मतलब यहाँ पर हम जिन्स बीवियां। अब आप हम खुद देखिए, सोच सकते हैं कि हम जिन्स बीवी कैसे हो सकती है, बीवी की जिन्स कुछ और होती है। तो हम जिन्स बीवियां, ये बहुत यानी कि यहाँ पे इस तर्जुमे का मतलब नहीं समझ में आ रहा, जो कि आपकी बात से काफी ज्यादा क्लियर हो रहा है कि इससे मुराद ऐसा शख्स जो कि आप ही की तरह की राय रखता हो। तो एग्जैक्टली जी वही वो, माने हैं अनफुस के। जी। अनफुस के माने ही यही है कि जो आप जैसी राय रखा है, अल्लाह ने उनको तुम्हारा साथी और तुम्हारा रफीक बना दिया, और वो हम्म बड़े मजबूत हैं, बनीन और हफदतुन है, हम्म यानी वो काम को बड़ी जल्दी करने की सलाहियत रखते हैं। हम्म ये इसमें अल्लाह ताला का फरमान था, जिसे हमने पता नहीं क्या क्या बीवियां, तुम्हारे नौ बनी नौ से बीवियां बनाई, हम्म। सबके तर्जुमे यही हैं। और इसमें बेटे और पोते का जिक्र नहीं हो रहा, यानी कि कुरान में कोई जेंडर की बात नहीं हो रही यहाँ पे, नहीं तो मैं तो ऑफेंड हो जाती कि हो ये तो मेरी बात तो हुई नहीं, इसमें तो बेटे की बात हुई है। तो ये तो यानी इसके अंदर बेटे पोते इसका जिक्र ही नहीं है, मतलब जेंडर का जिक्र नहीं हो रहा इधर। नहीं, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ मरियम, कुरान जिस्मों से नहीं, कुरान सोचों से गुफ्तगू करता है। हम्म और यहाँ जी। आपकी सोच है, आपकी राय है। हम्म अच्छा, एक आयत और देख लेते हैं, फिर मैं जी। आप वाली आयत पर आऊंगा। सूरह आराफ नंबर 7, इसकी आयत नंबर है 23। अब आपको अनफुस समझ में आ जाए। ये जी, काला रब्बना जलमना अनफुसना, हम्म ए मेरे अल्लाह, मैंने अपनी राय इख्तियार करने में बड़ी नाइंसाफी की। हम्म ओ माय लॉर्ड, आई हैव डन अ टोटल इनजस्टिस इन माय ओपिनियंस। हम्म ठीक है, मैंने अपनी जान पे कैसे जुल्म किया भाई, कैसे ये कैसे मुमकिन हो सकता है? तुमने हम्म अपनी जान पर जुल्म नहीं होता। मैंने ये हम्म जो राय बनाई थी ना, मेरे जहन में जो सोच आई थी ना, वो हम्म एब्सोल्युटली रॉन्ग, वो रॉन्ग थी। हम्म व इन लम तगफिर लना, इफ यू डोंट प्रोटेक्ट अस, ए हम्म अल्लाह, अगर आपने अब हमारी हिफाजत नहीं करना। हम्म गलत ओपिनियन तो बना लिया मैंने, लेकिन अब हम्म मुझे एहसास हो गया कि गलत था। हम्म अगर अब आपने हमारी हिफाजत नहीं करवाई, हम्म वह तर हमना, अब तर हमना का मतलब यह है कि आपने अगर अल्लाह मुझे सेकंड चांस नहीं, हम्म मुझे दूसरा मौका नहीं दिया, यही तो रहम है ना। जी अल्लाह ने अपने ऊपर रहम लाजिम किया, करार दे दिया ना, हमने अभी आयत देखी। जी बिल्कुल। ठीक है, ए अल्लाह, अगर आपने मुझे सेकंड चांस नहीं दिया, मुझे हम्म अपने आप को डेवलप करने का, मुझे अपनी नशो नुमा करने का मौका नहीं दिया, वह तर हम्म हमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, तो मैं तो वाकई बहुत लूजर में से होगा, मैं हम्म बड़े खसारे में चला जाऊं। हम्म अनफुसना समझ में आ गया। बिल्कुल अंकल, इसमें अगर हम ये भी, वैसे मैं ये सोच रही थी कि अगर हम इस तर्जुमे को ऐसे ही लें जैसे कि अपने ऊपर सितम किया या अपनी जान पर सितम किया, तो बेसिकली अगर हम इसको ब्रेक डाउन करने की कोशिश करें और इसको हम जरा डीपली सोचने की कोशिश करें, तो अपने ऊपर हम सितम कैसे करते हैं? अगर हम साइकोलॉजिकली देखें तो सबसे पहले आपके जहन में एक सोच आती है जो आपके बिहेवियर में कन्वर्ट होती है, जो आपका रवैया डिटरमिन करती है, लेकिन आपकी वो सोच होती है जो कि आपको आगे लेकर जाती है। तो बेसिकली आपके ऊपर जो सितम या जुल्म करने का जो शुरुआत होती है वो आपकी सोच से होती है। तो अगर हम ये भी, बिल्कुल। इसको भी हम ऐसे ही लेकर अगर चलें कि इन्होंने लिखा हुआ कि हमने अपने ऊपर सितम किया, तो बेसिकली ये नहीं है कि हमने अपने आप को कोई छुरी मार दी तो हमने अपने ऊपर सितम किया। बेसिकली हमने अपनी सोच के अंदर जो था ना, मतलब हमने अपनी सोच को ऐसे छोड़ दिया जिसके ऊपर कोई बंद नहीं बांधा, और हमने कोई इस किस्म की सोच सोच ली या इस किस्म की चीज को अपने ऊपर लागू कर लिया या सोचते चले गए, जिसकी वजह से हम
ہمارے بیہیویئر جو ہے نا وہ آگے سے خراب ہونا شروع ہو گئے. تو ہم اس کو اس طرح بھی لے سکتے ہیں. کیا میں ٹھیک کہہ رہی ہوں؟ خوبصورت، آپ نے بڑی خوبصورت بات کی. لیکن اس آیت کی خود ہی آپ نے وضاحت کر دی کہ اپنے اوپر ظلم کیا ہو سکتا ہے. ہوں. یہی ہو سکتا ہے جی کہ میں ہاں غلط رائے اختیار کرتا ہوں پھر اس کے بعد غلط عمل کرتا ہوں. جی بالکل ٹھیک ٹھیک ہو ہے. گیا. اب ٹھیک. آپ کی والی آیت پر آتے ہیں. پھر آ جائیے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 54، 2 کی 54. اب اس کو کھول کے اب ہم انفس کو اچھی طریقے سے دیکھیں. ہمیں سمجھ میں آ گیا انفس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی رائے کو اختیار کرنا. جی. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ یا قومی انکم ظلمتم انفسکم باتخذتم العجل فتوبوا الی بارئکم فاقتلوا انفسکم ذالکم خیر لکم عند بارئکم فتاب علیکم انہ هو التواب. یہ تو ہوگی عربی میں آیا. جی اب میں اس کا چھوٹا چھوٹا ٹکڑا توڑتا جاتا ہوں اور بتا. ٹھیک ہو گیا. جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم تم نے اپنی سوچوں میں رائے میں بڑی جلد بازی اختیار کر لی اور اپنے اوپر ایک ظلم کر دیا، یہ ایک بڑی ناانصافی والی بات. اب ایجل کو یہ بچڑا بنائیں گے. ٹھیک ہے، ایجل کو یہ بچڑا بنائیں گے. اچھا اتخذتم پکڑ لیا بچڑے کو، بچڑے کو پکڑ لیا. بے اتخذتم، بے کا مطلب ہوتا ہے ساتھ، بچڑے کے ساتھ پکڑ کے تم نے ظلم کر دیا. ارے بے اتخذتم، تم نے تھرو یور اوپینینز جو تم نے ایکوائر کیا ہے جلد بازی میں، اجل اجلت سے بنا ہے، اسی سے اجلت بنتا ہے. جلد بازی میں تم نے یہ کیا کر دیا. فتوبوا الی بارکم. اب دیکھیے اس کا ترجمہ کیا کریں گے یہاں پر. آپ دیکھیے تم، یہ مودودی صاحب کر رہے ہیں تم لوگ اپنے خالق کے حضور توبہ کرو. یہاں لکھا ہوا فتوبوا الی خالقکم نہیں، یہاں پہ بارکم ہے. جی دوسرا ایک اور چیز بھی انکل، یہاں پہ معبود ہے جو کہ معبود کا لفظ اوپر یہاں پہ یوز نہیں ہوا ہے ہی نہیں، ہاں ابدا جی کا لفظ ہی نہیں استعمال. ہاں جی. اچھا اب یہ دیکھیے دوسرے صاحب کیا کہیں گے، تم توبہ کرو اپنے تمہارے خالق کے نزدیک. اب یہ بھی خالق لے کر آئے. یہ ہے تو اپنے پیدا کرنے والے کے آگے توبہ کرو. چلو جی وہ ہوتا ہے خالق. ہاں جی. اچھا دوسرا دیکھیے کیا کہتے ہیں، یہ بھی ہے توبہ کرو اپنے پیدا کرنے والے کی. پیدا کرنے والے. اب یہ پیدا کرنے والا تو ہوتا ہے خالق، معبود یا خالق. وہاں لفظ ہے بارکم. جی بارکم کے معنی خالق ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو عربی نہیں آتی تھی، وہ لکھتے تھے فتوبوا الی خالقکم، فتوبوا الی عبدکم. لیکن بارکم، بار بر سے بنا ہے. ٹھیک ہے، بر کہتے ہیں، بر سے جب بار بناتے ہیں نا تو اس کو کہتے ہیں سنسیئرٹی، آنےسٹی. ڈوئنگ واٹ از مورلی رائٹ، جو اخلاقی طور پر درست ہو نا اس کو کہتے ہیں بار. اب دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، فتوبو پلٹو الا بارکم، جو درست ہے جو اخلاقی طور پہ درست ہے اس کی طرف پلٹو. یہ اللہ کی طرف پلٹنے کو نہیں کہہ رہے ہیں موسیٰ اپنی قوم کو، یہ تم نے کیا کر دیا غلط رائے اختیار کر کے. اب آنےسٹی کی طرف پلٹو، سنسیئرٹی کی طرف پلٹو، جو درست بات ہے اس کی طرف پلٹو. یہاں کہیں نہیں کہا جا رہا ہے اللہ کی طرف پلٹو. قوم سے یہ کہہ رہے تم نے غلط رائے اختیار کری، اب پلٹو. فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اپنی رائے کا گلا گھونٹ دو. جو سوچے تم نے ذہن میں بنائی ہوئی تھی ان کو خلا کما کر دو ان کا. اتنی خوبصورت بات کہی. ذالکم خیر لکم، دیکھو یہ تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم اپنی رائے تبدیل کرو. اندا بارکم،
تمہاری سنسیئرٹی میں یہ زیادہ بہتر ہے، ہوں تمہاری آنےسٹی میں، تمہاری مورالٹی میں یہ زیادہ بہتر ہے کہ تم اپنی رائے تبدیل کرو. ہوں فتاب علیکم، اور اللہ کی طرف. اب یہاں آ ہوں رہا ہے اللہ کی طرف، ہوں کیونکہ وہ پلٹنے والے پر بڑی رحمت فرماتے ہیں. ہوں انہوں نے اپنے اوپر رحمت لازم کی ہوئی ہے نا. ہوں انفس کے معنی یہاں پر اپنی رائے دہی ہے، اور ہوں فقتلوا انفسکم کا مطلب ہے اپنی رائے کا گلا گھونٹ دو. ہوں یہ نہیں کہ آپس میں ایک دوسرے کو مارو اور ایک جی دوسرے کو قتل کرو، اپنے آپ کو قتل کرو. کیسا جملہ ہے؟ جی، اس سے تھوڑا سا یہ بھی محسوس ہوتا ہے، مجھے یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ہم خدا نہ خواستہ اللہ پر الزام لگا رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ اسی میں تمہارے خالق کے نزدیک تمہاری بہتری ہے. یعنی کہ اگر تم دیکھیے، اپنے خالق کے حضور توبہ کرو اور اپنی جانوں کو مار دو، یعنی ایک دوسرے کو مارو، تو اس میں تمہارے خالق کے نزدیک تمہاری بہتری ہے. اور اس وقت تمہارے خالق نے تمہاری توبہ قبول کر لی کہ وہ بڑا معاف کرنے والا ہے. یعنی جس کو آپ نے مار دیا اس کی توبہ قبول نہیں ہوئی، اور جس کو آپ نے مارا ہے آپ کی توبہ قبول ہو گئی ہے. یہ بہت عجیب سا اس کا ترجمہ ہے، اور یہ مجھے لگتا ہے کہ الزام لگایا جا رہا ہے اس خدا کے اوپر، اس اللہ کے اوپر جس نے کہ ہمیں یہ تمام چیزیں جو ہے نا ایک بڑے خوبصورت انداز سے دی ہیں، لیکن ہم نے اس کے اوپر الزام لگایا کہ اس کے خیال کے مطابق یہی بہتری ہے کہ ہم ایک دوسرے کو ہلاک کریں. دیکھیے، میں قرآن کی ایک آیت پڑھوں گا، فتبارک اللہ احسن الخالقین. اللہ تو بہترین خالق ہے. یہ جی. ایسے خالق ہیں جو کہتے ہیں اپنے آپ کو چھریاں مارو، کلاڑی اٹھاؤ، چھریاں اٹھاؤ، آپس میں ایک دوسرے کو مارو. ہوں یہ ہے احسن الخالقین. ہوں الزام، آپ صحیح کہہ رہی ہیں مریم، اللہ پر الزام ہے، کیونکہ ہم لفظ کو نہیں سمجھے. انفسکم کو جی ہم نے کیا کچھ بنا دیا. اب ایک آیت آخری بتاؤں گا، اور آیت یہ انفس اور نفس سمجھ میں آ جائے. جی یہ ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 29، 4 کی 29. 4 کی 29 نا. 29. جی جی یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل ہوں الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم ہوں ولا تقتلوا انفسکم ہوں ان اللہ کان بکم رحیم. اب دیکھیے کیا ترجمہ کرتے ہیں ولا تقتلوا انفسکم کو. اور اپنے آپ کو قتل نہ کرو، یعنی پچھلی دیکھا اس میں کہہ رہے کہ قتل کر دو، اور یہاں پہ کہہ رہے ہیں اپنے آپ کو قتل نہ کرو. دیکھا، پہلے کہا کہ اپنے آپ کو چھریاں مارو، اب یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ دیکھو اب اپنے آپ کو قتل مت کرو. ہوں ہوں نہ یہ لفظ قتل کو سمجھے، نہ یہ لفظ انفس کو سمجھے، اور بس ترجمے ہوتے چلے گئے. اور آج کا جو نوجوان اور آپ جیسی سوچ رکھنے والے بچے جو ہیں، وہ جب اس کو پڑھتے ہیں تو پھر مجھ سے سوال پوچھتے ہیں. ٹھیک ہے، تھینک یو انکل. یہ تو ہمارے اس کو بہت ہی اس کلیئر کو ہو گئی ہے. اس کو میں کلیئر کروں. اب جی دیکھیے انکل. یہاں پر ایک دوسرے کا مال کھانے کے بارے میں. ہوں اب یہاں پر ایک بہت بڑی بڑی باتیں ہیں کہ یہ اللہ کیوں آیا، اللہ سے پہلے نیگیشن تھا. یہ بہت بڑی بڑی باتیں ہیں جو اس کی ہیں گرامر کی. لیکن میں آپ کو اس کا ترجمہ بتاؤں. ہوں اے وہ جو اعتبار کرتے ہو ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے سے حلال نہ کرو، ہوں خاص کر جب تم کوئی ڈیل کر رہے ہو، تجارت کر رہے ہو، ہوں ایسی تجارت جس میں تم آپس میں ایک دوسرے سے راضی ہو، میوچل انڈرسٹینڈنگ ہو. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب ہوں آتا ہے جملہ ولا تقتلوا انفسکم. ہوں ڈو ناٹ کرپٹ یور اوپینینس. ہوں ڈو ناٹ کرپٹ یور اوپینینس. اپنی رائے میں کسی قسم کی بدعنوانی کا عنصر مت لانا. ہوں جب ہوں تجارت کر رہے ہو کوئی بھی ایسی رائے مت لانا جس میں کرپشن ہو، ہوں کوئی بھی ایسی سوچ نہیں لانا. ہوں ان اللہ کان بکم، اگر تم نے ایسا کیا نا، کوئی کرپشن نہیں آیا، تو ضرور ہوں تم پر رحم کیا جائے گا، کیونکہ وہ تو ہوں ہے ہی نہیں.
ٹھیک ہو گیا. اب دیکھیے تجارت میں بھی آپ کو رانگ اوپینینس، رانگ تھنکنگز، حالانکہ آپ میوچولی انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں ایک دوسرے کو، چیٹ نہیں کرنا ہے، چیٹ نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. انفس سمجھ میں آ گیا، جی انکل سمجھ میں آ گیا، یہ نفس بہت سمجھ ہی. میں آ گیا. ہاں جی. اور فقتلو بھی سمجھ میں آ گیا، یعنی اب یہ سمجھ میں آ گیا کہ قتل کرنے سے مراد، قتل اپنے نفس کو کرنے سے مراد اپنے آپ کو یا اپنے. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق